بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. السلام علیکم گائز, اس ٹیوٹوریل میں میں آپ کو بتاؤں گا کیسے آپ مائیکروسافٹ آفس 2013 کو کیسے ڈاؤن لوڈ اور انسٹال کر سکتے ہیں, اس کے بارے میں آج ہم ڈسکس کریں گے اور ساتھ میں آپ کو ایکٹیویٹ بھی کر کے دکھاؤں گا. یہ سب جو میتھڈ ہیں ابھی اس ٹیوٹوریل میں جو ڈاؤن لوڈ اور انسٹالیشن پروسیس اس ٹیوٹوریل میں بتاؤں گا. اس کے علاوہ جو ایکٹیویشن کا وہ نیکسٹ ٹیوٹوریل میں آپ کو جو پروسیس بتاؤں گا, یہ آپ کو فری آف کوسٹ سب کچھ مل جائے گا. ایکٹیویشن کی وغیرہ بھی ایکٹیویشن کیسے کرتے ہیں یہ سب کچھ آپ کو ڈسکرپشن میں سے مل جائے گا. تو اگر جو ہمارے پاس 2016 بھی ابھی فی الحال آ چکا, لیکن جو 2016 ابھی ایک اچھا نہیں ہے, اس لیے آپ اس کو فی الحال یوز نہ کریں. میں نے دیکھا اس لیے ابھی ہمارے پاس اس میں پرابلم آ رہی ہے. تو یہ ہمارے پاس ابھی دیکھ سکتے ہیں یہ ڈیٹ کیا ہے. اس ڈیٹ تک ابھی جو آپ کو میں بتا رہا ہوں کہ مائیکروسافٹ آفس 2016 بالکل ابھی بیٹا ورژن وغیرہ میں ٹھیک نہیں ہے, تو آپ اس کو ڈیٹ کو چیک کر لیں. کہ اس کے بعد ابھی میں فی الحال آپ کو یہ بتاؤں گا کہ آپ انہیں آفس کو کیسے ڈاؤن لوڈ انسٹال اور ایکٹیویٹ کرتے ہیں. تو چلتے ہیں اس کے بارے میں ڈسکس کرتے ہیں. اس کے علاوہ میرے پاس بہت سارے آپ دیکھ سکتے ہیں سافٹ ویئر پڑے ہیں, آپ کو جو بھی جانا چاہیے آپ کو فری آف کاسٹ کمنٹ کیجیے اور آپ کو مل جائیں گے. اس کے علاوہ ابھی اب جو ہے یہ ہمارے پاس اور بھی اسائنمنٹ بھی ہے 13 بھی ہے. تو اب ہم جو انسٹال کریں گے وہ آفس 64-bit ہے اور اس کو یہ ونڈو 10 میں اس کو انسٹال کرنے لگا ہوں. تو جسٹ یہ آپ کو جو لاسٹ پہ سیٹ اپ کی فائل ہے اس کو آپ نے جسٹ یہاں سے اس کو سلیکٹ کرنا ہے اور سلیکٹ کرنے کے بعد رن ایز ایڈمنسٹریٹر کر دینا ہے. اور اس کے بعد نیکسٹ یعنی کہ یس اور نو کے دو آپشن آئیں گے. یس اور نو پر یہاں جو آپشن ہے وہ ڈسپلے نہیں ہو, لیکن آپ نے یس پر کلک کر دینا ہے. یس پر کلک کرنے کے بعد آپ کے پاس آئی ایگری ٹرم اینڈ کنڈیشن, جہاں سے اس کو آپ کنٹینیو کریں اور کسٹمائز یا انسٹال نہ. تو میں اس کو انسٹال نہیں کرتا ہوں. کسٹمائز کا مطلب ہوتا ہے آپ خود سے سیٹنگ جو کرنا چاہتے ہیں کر سکتے ہیں, لیکن انسٹال کا مطلب جو بھی اس میں پہلے سے بلٹ ان سیٹنگ ہے وہی ہو جائے. تو بہتر یہی ہے کہ آپ اس کی بلٹ ان سیٹنگ پر ہی اس کو انسٹال ہونے جو بھی ہے جو ونڈو سی اس کو جو بھی آپ سافٹ ویئر انسٹال کرتے ہیں ہمیشہ جو اس میں ونڈو ہے یعنی کہ ونڈو میری سی میں پڑے تو اس کو میں سی میں ہی انسٹال جتنے پروگرام وہی کروں گا. کیونکہ جب ہم ونڈو دوبارہ کرتے ہیں کوئی وائرس ہے کچھ بھی پرابلم تو ہمارے سارے سارے پروگرام جو ہے وہ انسٹال جو آٹومیٹکلی ہو جاتے ہیں. اس لیے آپ کسی اور فولڈر میں کوئی بھی چیز جو ہے انسٹال نہ کیا کریں, جو ہے جس میں ونڈو پڑی ہے اسی میں اس کو انسٹال کریں. یہ بھی پاس دیکھ سکتے ہیں یہ کمپلیٹ ہو چکی ہے, یعنی کہ یہ آپ کے پاس آپ کو تب تک ویٹ کرنا جب تک یہ گرین جو ہے یہ کمپلیٹ نہیں ہوگی, تب تک آپ ویٹ کریں. اس کے بعد ابھی آپ کے پاس نیکسٹ آپشن ہے تو جسٹ آپ نے یہاں ویٹ کریں. دیکھ سکتے ہیں یہ ویٹ کا کہہ رہا ہے اور اس کے بعد دیکھ سکتے ہیں یہ آپ ہمارے پاس جو انسٹال ہو چکا ہے اس کو کلوز کر دیں. کلوز کرنے کے بعد ہمارے پاس آفس بالکل اب انسٹال ہے. یہاں سے میں ابھی آپ کو لکھ کر پاور پوائنٹ وغیرہ تو آپ دیکھ سکتے ہیں پاور پوائنٹ 2013 ہے, لیکن یہ ہمارے پاس ایکٹیویٹ نہیں ہے. اس کو ایکٹیویٹ آپ کیسے کر سکتے ہیں وہ میں آپ کو نیکسٹ ٹیوٹوریل میں بتا دوں. فی الحال ابھی یہ آپ کو چلا کر دکھاتا ہوں اور ابھی کہ ہمارے پاس یہ انسٹال بالکل سکسیسفلی ہو چکا ہے. اس کو فرسٹ ٹائم کوئی بھی چیز ہے اس کو رن کرنے میں کچھ ٹائم لگتا ہے, کیونکہ ہمارے پاس کمپیٹیبل وہ چیز نہیں ہوتی, اس لیے وہ ٹائم تھوڑا لگاتی ہے. تو یہ آپ کو جسٹ یہاں پہ ویٹ کریں گے, پاور پوائنٹ ہمارے پاس اوپن ہو, اس طرح ورڈ ہے کچھ بھی سارے کے سارے یہ ہمارے پاس جو انسٹال ہو چکی ہیں سب کی چیزیں. اور یہ ابھی ہمارے پاس ایکٹیویٹ تو نہیں ہے, ایکٹیویٹ کا آپ کو یہاں آپشن بھی آئے گا, یہ دیکھ سکتے ہیں. یہ کہہ رہا ہے کہ فرسٹ تو یہ ابھی ہمارے پاس فرسٹ تھنگس یعنی کہ جو چیپ ہے اس میں آپ جسٹ یہاں سے جو ہے یوز ریکمینڈیڈ سیٹنگ وہ اس کو کلک کریں اور کلک کرنے میں ایکسیپٹ کر لیں, اپ ڈیٹ وغیرہ نہ کریں بہتر یہ. اور یہاں سے یس کر دیں. نو اور یس کے دو آپشن ابھی آپ کو پہلے بتا چکا ہوں, یہ آپ کو ڈسپلے تو نہیں ہوں گے لیکن آپ کو جو دکھائی دے رہے ہیں. تو ابھی یہ ہمارے پاس کچھ یہ سیٹنگ ہو رہی ہے, اس کو لینے دیں. یہ ہمارے پاس اس کو ایکٹیویٹ یہ ابھی آپ کو دیکھ سکتے ہیں, یہ اس نے ایکٹیویشن کا بھی پوچھ لیا ہے. تو دیکھ سکتے ہیں اس نے 30 کا ہمیں ٹائم دیا. تو 30 اس کو ابھی ہمیں نیکسٹ ٹیوٹوریل میں ایکٹیویٹ کر سکتے ہیں وہ بھی دکھاتا ہوں. تو یہ رن ہو چکا ہے. تو تھینکس فار واچنگ اللہ.